إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے ویور کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ آپ بھی ٹھیک ہوں گے، میں بھی ٹھیک ہوں. یہ مسجد نبی شریف کا جنازہ جا رہا ہے جی. انا للہ وانا الیہ راجعون، انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ روزہ مبارک بھی سامنے ہے. اب مغرب کی نماز پڑھ کے میں باہر نکلا ہوں. یہ جنت البقیع کی طرف جنازہ جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آج، اللہ تعالیٰ جو بھی دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے. آمین ثم آمین. انا للہ وانا الیہ راجعون، انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ جی چوتھا جنازہ ہے آج، اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے. بہت خوش نصیب ہیں جی جو مدینہ منورہ میں جن کو موت آئی ہے، اور دفن بھی جنت البقیع میں ہوں گے. بہت ہی خوش نصیب ہیں. مرنا تو ہم سب نے ہے، اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے. انا للہ وانا الیہ راجعون، انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ جی پانچواں جنازہ ہے، پانچواں جنازہ. اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے. آمین ثم آمین. انا للہ وانا الیہ راجعون، انا للہ وانا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے.